بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 25ویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں ابھی جو میں نے کہا تھا اس سے پہلی والی نشست میں کہ سورة النازعات کی آیت نمبر 40 41 42 اس کے بعد والی 43 غالباً ان آیاتوں کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا، یسألونک عن الساعة ایان مرساها فیما انت من ذکراها الى ربک منتہاها. یہ آیات ہماری زندگی میں تبدیلی لانے سے متعلق بہت اہم آیات ہیں. اللہ رب العالمین نے ان آیات میں کفار کا جو عمومی سوال ہے، دیکھیں کیا ہے کہ میں ایک مسلمان ہوں الحمدللہ، اور عمومی طور پر جو ہماری تفسیر سوئے عمومی طور پر کیا ہے، کل ملا کے جو تفسیر سنتے ہیں سب مسلمان ہیں. ایسی صورت میں یہ جو ہم جو کہتے ہیں نا کہ یسألونک، وہ ہم سے وہ آپ سے سوال کرتے ہیں، یہ جب ہم صرف قرآن پڑھ رہے ہیں نا، زیادہ سے زیادہ سیرت رسول میں ایک واقعہ ہوا اتنا ہی ہم کو معلوم ہے، میدان سے ہمارا تعلق نہیں ہے، یا جو لوگ میدان میں کام کرتے ہیں ان سے ہمارا تعلق نہیں ہے. یعنی ہم غیر مسلمین کے پاس نہیں جاتے ہیں نا، اور جو غیر مسلمین کے پاس جاتے ہیں ہم ان سے سنتے بھی نہیں ہیں نا. اس وجہ سے یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آتی ہے، یا غیر مسلمین کے پاس جو لوگ دعوت و تبلیغ کے لیے کام کرنے کے لیے جاتے ہیں، عام طور پر ہم نوجوانوں میں جو دیکھتے ہیں علماء سے ہٹ کر کے، وہ مطلب عقلی باتیں، سائنس اور ٹیکنالوجی کی باتیں اور اس طرح کی چیزیں ہی مطلب پیش کرتے ہیں. آخرت سے متعلق اللہ کے رسول کی دعوت و تبلیغ کا اتنا بڑا حصہ ہے جو ہماری دعوت و تبلیغ میں بالکل بھی مطلب ختم ہو چکا ہے، غائب ہے، غلط ہے، نقص ہے دعوت میں، اور بہت بڑا نقص ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید سے متعلق اور قیامت سے متعلق مختلف اسالیب میں مختلف طور طریقے سے اس بات کو ثابت کرنا چاہیے، بتانا چاہیے، تاکہ سامنے والے کا دل نرم پڑ جائے. تو یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آتی ہے، کیونکہ ہم یہ باتیں رکھتے ہی نہیں ہیں، تو وہ چیز آئے کہ وہاں سے سوال آئے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت اور جہنم کا اتنا زیادہ ذکر کیا، اتنا زیادہ ذکر کیا، جو آج ہماری دعوت و تبلیغ میں جنت اور جہنم کا صرف عمومی ذکر ہے کہ آپ اسلام قبول کریں گے تو جنت ملے گی، جنت کی کیا کیا نعمتیں ہیں، جہنم میں کیسے کیسے عذاب آتے ہیں، عذاب دیے جاتے ہیں، قیامت کے ہولنا کیا کیا ہیں، اس کو بارہا پیش کرنا چاہیے، اور طرح طرح سے پیش کرنا چاہیے، اور مختلف ملاقاتوں میں پیش کرنا چاہیے، تب جا کے آپ نتائج دیکھیں پھر. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ یسألونک عن الساعۃ ایان مرساہا، یہ آپ سے قیامت سے متعلق سوال کرتے ہیں. ایان، ایان یعنی حینہ، یعنی کب ہے اس کا وقت. مرساہا، مرساہا اس کا جو ترجمہ کیا جاتا ہے، قیامت کے واقع ہونے کا وقت کب ہے. دراصل یہ جو مرسا، یہ جو لفظ ہے، آپ دیکھیں یہ مصدر میمی ہے جو اس پر جو میم لگا ہے، ارسا یورسی ارسا ان، اسی سے مرسا، ارسا یورسی ارسا ان. رسوب السفینہ کہتے ہیں عربی زبان میں، یعنی السفینہ کہتے ہیں کشتی کو، رسوب السفینہ یا ارسا ان، اس کے معنی آتے ہیں جو کشتی آتی ہے آ کر کے بندرگاہ میں کھڑی ہوتی ہے، پھر اس پر جو ہے مطلب مختلف اس کے آلات وغیرہ پانی میں جو ہے اندر ڈال کر کے گاڑ دیے جاتے ہیں، اور جو ہے لنگر انداز کر دیا جاتا ہے، اور اسے ٹھہرایا جاتا ہے تاکہ سامان اتارنے چڑھانے، لوگوں کے اترنے چڑھنے سے متعلق آسانی ہو اور کشتی ہل نہ پائے، یہ مقصود ہوتا ہے جو کشتی کو لنگر انداز کیا جاتا ہے. تو دراصل اس کے یہ معنی ہیں، گاڑنے کے معنی آتے ہیں وغیرہ، لیکن یہاں جو معنی ہے بنیادی طور پر وہ یہ گویا کہ استعارہ ہے، اس میں مقصود یہ ہے کہ جس طرح سے ایک کشتی آتی ہے،
आती है और खड़ी होती है, और फिर कैसे मालूम होता है कश्ती आई आई है, उसको लंगरअंदाज किया जाता है, मुख्तलिफ़ आलात और जो है मतलब यानी बड़ी बड़ी जो संकल होते हैं उसको ज़मीन में जो है डाला जाता है और फिर उसको मज़बूत किया जाता है कश्ती को खड़ा करने के लिए। गोया कि यह बतलाना मकसूद है कि क़यामत वाक़ई कब होगी, हीना मुरसाहा यसअलून का अनिस्साअति अय्याना मुरसाहा, अय्याना मुरसाहा मतलब ये है कि उसका वक्त कब है, कब वक्त, जब आके कश्ती खड़ी होगी तभी तो मालूम होगा ना कि कश्ती आके खड़ी है। बिल्कुल वैसी जब क़यामत का दिन वाक़ होगा तभी तो मालूम होगा ना कि क़यामत वाक़ हुई है, तो वो वक्त कब है, कौन सा दिन तय किया गया है। जैसे हमारे पास कोई प्रोग्राम मुनाक़िद होता है, हम कहते हैं कि जो है इस तारीख को ये प्रोग्राम मुनाक़िद होने वाला है, उस दिन को ये प्रोग्राम मुनाक़िद होने वाला है। तो जन्नत और जहन्नम का आप इतना ज़्यादा तज़किरा कर रहे हैं तो वो दिन आएगा कब, यौमुल क़ियामत के जो आप कहते हैं वो दिन किस दिन आने वाला दिन है, उसकी तारीख क्या है, किस दिन की तायिन की गई है। ये मकसूद था इन लोगों को, यसअलूनक अनिस्साअति अय्याना मुरसाहा। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया कि यानी फ़ीमा अंत मिन ज़िक्राहा, अल्लाह ताला ने कहा कि इसका इल्म यानी फ़ीमा अंत मिन ज़िक्राहा, यानी मिन ज़िक्राहा क़यामत के ज़िक्र करने से मुतालिक, क़यामत कब वाक़ई होगी उसकी तायिन करने से मुतालिक आपको क्या लेना देना है, आपसे मुतालिक चीज़ है क्या वो। यानी एक शख्स है उसके पास कई ज़िम्मेदारियाँ हैं, उन ज़िम्मेदारियों से हट कर के कोई दूसरी ज़िम्मेदारी जाके उससे पूछेंगे तो कहा जाएगा कि फ़ीमा अंत मिन ज़िक्राहा, यानी आपसे इस तरह के सवालात करेंगे तो फ़ायदा होगा। ये सवालात क्यों किए जा रहे हैं आपसे, एक शख्स का एक दायरा है, एक शख्स की एक हदूद है, उस हदूद से हट कर के अगर आप सवाल करेंगे तो कैसे जवाब देंगे आपको। आप अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, आपको दीन सिखाने के लिए आए हैं, आपको हिदायत की बातें बताने के लिए आए हैं, क़यामत में ये और ये मिलेगा, नहीं करने की सूरत में ये और ये नहीं मिलेगा बल्कि अजाबात मिलेंगे, अजाब दिए जाएंगे, ये बताने के लिए आए हैं आपको, आपका रब कौन है, आपकी रब की इबादत कैसे होनी चाहिए, मैं आपको तरीक़ा सिखाता हूँ, नबी इसके लिए आते हैं। क़यामत किस दिन वाक़ होगा वो नबी को नहीं बताया जाए, अच्छे जाए कि नबी से पूछा जाए वो, यानी जो नबी का वजीफ़ा नहीं है, जो नबी की ज़िम्मेदारी नहीं है, एक शख्स है उसके ऊपर कई ज़िम्मेदारियाँ हैं और कई मालूम भी हैं उसको अपनी ज़िम्मेदारियों से मुतालिक, लेकिन आप उसके मैदान से हट के दूसरी बातें सवाल करेंगे तो यही कहा जाएगा कि आप इनसे ऐसे सवालात क्यों कर रहे हैं जो उनके मैदान से मुतालिक नहीं है, जो उनसे जो इसके मुकल्लफ ही नहीं है। कहा कि फ़ीमा अंत मिन ज़िक्राहा, इन सवालात से आपका क्या लेना देना है, क़यामत कब वाक़ई होगी ये आपको कहाँ से मालूम। जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया, सूरतुल आराफ में देखिए आप, अल्लाह ताला ने कहा यसअलूनक अनिस्साअति अय्याना मुरसाहा قل انما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها الا هو ثقلت في السماوات والارض। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जो है ये आपसे मुतालिक क़यामत के वक़ूअ से मुतालिक आपसे सवाल करते हैं, क़यामत कब वाक़ई होगी, आप कह दीजिए कि इसका इल्म सिवाय मेरे रब के किसी को नहीं है, और ये एक ऐसा इल्म है इसके ثقلت في السماوات والارض, कई कई बातें हैं इसके अंदर, एक ये है कि ज़मीन और आसमान में इसका जो इल्म है बहुत भारी इल्म है, ये नहीं दिया जाएगा, ये भी एक बात है कि अगर ये आपको इल्म दे दिया जाए तो फिर आप पर बहुत भारी पड़ जाएगी चीज़, आप आजिज़ और कासिर हैं, ये इल्म ले नहीं सकते आप। ثقلت في السماوات والارض, और क़यामत जब भी आएगी अचानक आ जाएगी, नसअलुल्लाह अस्सलामा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि यसअलूनका कअन्नका हफीयुन अन्हा, ये आपसे क़यामत के बारे में ऐसे सवाल करते हैं, कअन्नका हफी यानी गोया कि हफीयुन कहते हैं उस आदमी को जो किसी चीज़ की खोज में लगा रहे और तहकीक करके साबित करे कि हाँ मैं देख के आया हूँ, और बड़ी मेहनतों के बाद बार बार पूछने के बाद फिर जो है मेरी तहकीक से मालूम हुआ कि बात ऐसी है, कि अन्नका हफीयुन अन्हा, गोया कि आप अपने रब से तहकीक करके लाए हैं कि क़यामत कब वाक़ होने वाली है। कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह, कहा कि आप कह दीजिए कि इसका इल्म सिर्फ अल्लाह सुबहानहु व तआला को है, क़यामत का इल्म अल्लाह ताला ने किसी को नहीं आता फरमाए सिवाय अल्लाह के, इसका इल्म किसी के पास नहीं है। इला रब्बिका मुंतहा, यानी इसका इल्म की इंतहा तो अल्लाह के पास है बस, इसका इल्म किसी को नहीं दिया गया है। आप देखिए कुरान मजीद में एक मकाम पर सूरतुल यानी शूरा में, सूरतुल शूरा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि सूरतुल शूरा में अफन इन्हीं इसमें क्या कहते हैं सूरतुल यानी अहज़ाब में, सूरतुल अहज़ाब के अवाखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि यसअलूनका अनिस्सा, ये आपसे क़यामत से मुतालिक सवाल करते हैं। कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह, आप कह दीजिए कि इसका इल्म अल्लाह के पास है। वमा, ये उसलूब देखिए मैं समझाना चाह रहा हूँ, वमा युद्रीक लअल्ला साअत तकूनु करीबा, यानी आपको इसकी क्या ख़बर है कि क़यामत बहुत मुमकिन हो करीब आ जाए। सवाल के अब उसलूब देखिए आप, वमा युद्री का, वमा युद्री का यानी कुरान मजीद में एक है वमा अदरा का फेले माजी से, एक है वमा युद्री का फेले मुजारे से,
دونوں اسلوب میں بہت فرق ہے، ظاہری شکل میں بھی اور معنوی اعتبار سے بھی. عربی زبان میں درا دال را جو ہے درا، اس کے بنیادی معنی آتے ہیں یعنی کسی حیلہ اور کسی تدبیر کے ذریعے سے علم حاصل کرنا. الدرایہ جسے کہتے ہیں، الدرایہ عموماً اس علم کو کہتے ہیں جس علم کو ایک تدبیر کے ذریعے سے لیا جائے اور جس علم میں نقص ہو، احاطہ نہ کیا گیا ہو، اسی علم کو الدرایہ کہتے ہیں. تو یہ فعل ماضی اور فعل مضارع دونوں استعمال ہوتا ہے، اور فعل مضارع جب استعمال ہوتا ہے تو اس پر عمومی طور پر ان، لا، ما، استفہامیہ، یہ سب اس پر داخل ہوتے ہیں. جیسے نا وما ادراک ما ہیا، قل ان ادری اقریب ما توعدون، لا تدری لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا، یہ سب قرآن مجید کی آیات ہیں. لیکن وما ادراک وما یدریک، ان دونوں اسلوب میں تھوڑا سا فرق ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے الجامع الصحیح کی کتاب ہے کتاب فضل لیلۃ القدر، اس میں ایک بالکل جو پہلا باب ہے اس باب کے تحت امام بخاری رحمہ اللہ نے علماء مکہ میں سے ایک معروف عالم دین سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ ان کے حوالے سے قول نقل کیا. انہوں نے کہا کہ کل ما کان فی القرآن، کہا کہ ما کان فی القرآن، ما کان فی القرآن وما ادراک فقد اعلمہ، جب بھی قرآن مجید میں وما ادراک آیا ہے گویا کہ اس کے بعد آنے والی بات اللہ کے رسول کو بتا دی گئی ہے. اور جہاں بھی قرآن مجید میں وما قال وما یدریک، جہاں بھی قرآن مجید میں وما یدریک آیا ہے کہا کہ یعنی وما یعلمہ فإنه لا یعلمہ، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کا علم نہیں دیا ہے. اب دیکھیں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یعنی وما یدریک لعل الساعۃ تکون قریبا، وما یدریک کہا رب العالمین نے، یعنی آپ کو کیا خبر ہے کہ بہت ممکن ہو وہ بالکل قیامت قریب ہو، وما یدریک کہا. لیکن جہاں بھی وما ادراک کہا، دیکھو الحاقۃ ما الحاقۃ، وما ادراک ما الحاقۃ، الحاقۃ کیا ہے آگے بتا دیا گیا، کذبت ثمود وعاد بالقارعہ. آپ دیکھیں والسماء والطارق، وما ادراک ما الطارق، بتلا دیا گیا کہ النجم الثاقب کیا ہے الطارق. اللہ رب العالمین نے کہا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، وما ادراک ما لیلۃ القدر، بتلا دیا گیا لیلۃ القدر خیر من الف شهر. جہاں بھی وما ادراک آیا ہے اس کی خبر دے دی گئی ہے، جہاں وما یدریک آیا ہے اس کی خبر نہیں دی گئی ہے. اور قیامت کب جب واقع ہوگی تو حالات کیا ہوں گے وہ بتا دیے گئے ہیں، لیکن قیامت کب واقع ہوگی ان حالات سے متعلق جو ہے مطلب کسی طرح کی کوئی خبر نہیں دی گئی ہے. تو اس اسلوب میں بھی اللہ رب العالمین نے یہی بات بتائی ہے کہ قیامت کب آئے گی یہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو علم ہے. الیہ یرد علم الساعہ، قیامت کا علم تو صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے ہے، اللہ رب العالمین ہی جانتا ہے. بندے کو چاہیے کہ قیامت واقع ہوگی تو اس وقت میری حالت کیا ہوگی، کیا میرے لیے بچاؤ کے لیے کوئی معاملہ ہوگا یا میرے لیے بچاؤ کے لیے کوئی چیز نہیں ہوگی، اس کے لیے اس کو تیاری کرنا چاہیے. قیامت کب آئے گی اس کی یعنی طاقت سے باہر کی چیز ہے، اور اس کے لیے کوئی نتیجے کی بھی بات نہیں ہے، اس کے لیے کوئی فائدے کی بھی بات نہیں ہے اس میں. اسی لیے قرآن مجید میں کہیں بھی قیامت سے متعلق جتنی باتیں سب بتا دی گئی ہیں، قیامت کب واقع ہوگی اس سے متعلق کوئی بات نہیں بتائی گئی، اس لیے کہ اس میں کوئی خاص دلچسپی والی بات نہیں ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، دیکھیں وہاں پر وہ جو سورۃ لقمان کی آخری آیت کریمہ ہے کہ ان اللہ عندہ علم الساعہ وینزل الغیث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس باي ارض تموت ان الله عليم خبير. سورہ لقمان کی بالکل آخری آیت کریمہ ہے. پانچ چیزوں کا علم کہا کہ سوائے اللہ کے کسی کو نہیں ہے، ان میں سے قیامت کا علم بھی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النمل میں قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله وما يشعرون ايان يبعثون بل ادارك علمهم في الاخره بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا عمون. یہ تو بڑی عجیب آیات ہے، اللہ اکبر، کہ قیامت سے متعلق زمین اور آسمان کا کوئی بھی معاملہ، غیبی معاملہ، اللہ نے کہا کہ سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا ہے. جو لوگ قبروں میں ہیں قبروں سے کب اٹھائے جائیں گے سوائے اللہ کے کسی کو نہیں معلوم ہے. بلکہ قیامت سے متعلق تو ان کے پاس علم ہی نہیں ہے، نہ فرشتوں کو، نہ انسانوں کو، نہ کسی کو. بلکہ قیامت سے متعلق تو یہ لوگ شک میں پڑے ہوئے ہیں، بلکہ شک میں نہیں بلکہ یہ لوگ تو بے راہ روی ہیں، اندھے ہیں، مطلب پتہ نہیں کیا کرنا ہے، نادان ہیں، جہالت میں ہیں، کچھ بھی کیے جا رہے ہیں. کیوں؟ قیامت سے متعلق ان کو علم نہیں ہے. تو یہ بہت ہی اہم چیزیں، بنیادی بات ہیں، اس لیے کہ قیامت کب آئے گی سوائے اللہ کے کسی کو نہیں معلوم. اس لیے اس طرح کا سوال بھی بیجا سوال ہے، غیر ضروری سوال ہے، وقت کو ضائع کرنے والا سوال ہے کہ قیامت کب آئے گی. دیکھیے دو چیزوں میں فرق کرنا چاہیے. ایک شخص سوال کرتا ہے قیامت کب آئے گی، یہ اس لیے کہ مذاق کرنے کے لیے، ٹھیک ہے قیامت آئے گی نا، ابھی لا کے بتاؤ، جلدی کرو، دیکھیں گے. یہ حماقت بڑی خطرناک چیز ہے.
اللہ رب العالمین نے حالانکہ بہت ہی رحم کا معاملہ فرمایا. سورۃ الکہف میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ لَوْ يُؤَاخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابَ بَلْ لَهُمْ مَوْعِدٌ لَنْ يَجِدُوا مِن دُونِهِ مَوْئِلًا. کہ تمہارا پروردگار تو بہت ہی مغفرت والا ہے, رحم کرنے والا ہے, رحمتوں والا ہے. اگر بندوں کے گناہوں کی وجہ سے اگر یہ پکڑنا شروع کر دے اور گرفت کر لے رب العالمین, پھر تو یہ اپنے بچاؤ کے لیے کیا وہاں سے ہٹنے کے لیے بھی کوئی جگہ نہیں پائیں گے, سرکنے کے لیے بھی کوئی جگہ نہیں ملے گی ان کو, ادھر سے ادھر ایک قدم بڑھانے کے لیے بھی کوئی جگہ نہیں ملے گی ان کو, راہ فرار کا کوئی موقع نہیں ملے گا ان کو. اللہ نے تو ایک مہلت دے رکھی ہے اور آج یہ جلدی مچاتے ہیں. قیامت کب آئے گی؟ آئے گی تو آج کیوں نہیں آ جاتی, کل کیوں نہیں آ جاتی؟ گویا کہ کیا ہوئے معاملہ کہ یہ لوگ بھڑکانا چاہتے تھے اپنے اندر, اپنے دل و دماغ میں ان کے بات یہ آتی تھی کہ اگر ہم اللہ کے رسول سے کہہ دیں کہ قیامت کب آئے گی, مذاق اڑائیں, ٹھیک ہے آج لے کر آ جاؤ, تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کو غصہ آ جائے اور آج ہی قیامت لے کر آ جائے. ہوتا نہیں ایسے, کسی آدمی کے پاس طاقت ہے اور ہم بول دیں گے ٹھیک ہے مارتا ہے, مار کے دکھا دیکھیں گے, کر کے دکھا دیکھیں گے. تو انسان انتقام کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, مجھے یہ مطلب یعنی چیلنج کر رہا ہے کیا, مجھے جو ہے مطلب اس طرح کی دعوت دے رہا ہے کیا, ابھی میں کر کے دکھاتا ہوں. تو کہا کہ اللہ کے ساتھ بھی ایسا کریں گے, آج عذاب آتا ہے تو آتا کیوں نہیں, آج ہی آ جائے. لیکن اللہ رب العالمین حلیم ہے, سبحان اللہ, مہلت دیتا ہے رب العالمین ایک وقت تک کے لیے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان وما یدریک لعل الساعۃ قریب یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها والذین آمنوا مشفقون منها ویعلمون انها الحق. اللہ رب العالمین نے سورۃ الشورى میں بیان فرمایا اللہ الذی نزل الکتاب بالحق والمیزان, اللہ تعالیٰ نے کتاب نازل, اللہ کی ذات وہی ہے جس نے کتاب نازل کی حق کے ساتھ, اور جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک میزان نازل فرمایا. کہا کہ جو لوگ کفار ہیں وہ تو جلدی مچاتے ہیں, کیوں قیامت نہیں آئے گی؟ کیوں نادان ہیں, علم نہیں ہے ان کو, جانکاری نہیں ہے ان کو, حماقت سے کام لیتے ہیں. والذین آمنوا, جبکہ اہل ایمان ڈرتے رہتے ہیں, مشفقون منہا, کیوں؟ ویعلمون انہا الحق, انہیں اس بات کا علم ہے کہ قیامت برحق ہے, ان کو علم نہیں ہے اس لیے نادانی کرتے رہتے ہیں. تو یہ اصل چیز ہے کہ یہ نادانی کی وجہ سے جلدی مچاتے ہیں, یہ اچھی بات نہیں ہے. لیکن کوئی شخص اس لیے سوال کرتا ہے کہ قیامت کب آئے گی تاکہ میں اس کے لیے مستعد رہوں, اس کے لیے میں تیار رہوں, تو نیت کا فرق ہے. تو ایسے آدمی پر کوئی ڈانٹ ڈپٹ نہیں ہے, ہاں اس کے لیے بھی اس حد تک ڈانٹ ہے کہ بھئی آپ وہ چھوڑ دیں, تیاری کرنا ہے نا, آپ تیاری کرتے رہیں, کب آئے گی وہ آپ کے سے باہر کی چیز ہے. لیکن ایک شخص قیامت کا انکار کرتے ہوئے, اس کو دور سمجھتے ہوئے یا ناممکن سمجھتے ہوئے سوال کرتا ہے, وہ غلط ہے. لیکن ایک شخص اس لیے سوال کرتا ہے کہ کس دن یہ طے کیا گیا ہے تاکہ میں تیار رہوں, تو یہ ایک سوال کے حد تک اچھا سوال ہے اور وہ مومنانہ سوال ہے. لیکن پھر بھی اس کے لیے بھی یہی تنبیہ ہے کہ آپ ایسا سوال نہ کریں, آپ بس تیار رہیں. جیسے کہ ایک حدیث مبارکہ آتی ہے, متفق علیہ حدیث ہے, صحیح بخاری میں تو کئی جگہ پر ہے, میں کتاب الاحکام سے اس حدیث کو سنا رہا ہوں, اور صحیح مسلم میں کتاب البر والصلاح میں حدیث مبارکہ ہے کہ تو انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے بڑی ایمان افروز بات کہی کہ فانا احب النبی و ابا بکر و عمر, کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو بکر عمر سے محبت کرتا ہوں, اور کہا کہ وارجو ان اکون معهم بحبی ایاہم, اللہ کے رسول سے ابو بکر عمر سے میری جو محبت ہے, میری جو عقیدت ہے, اور میں ان سے متعلق جو محبتیں اپنے دل میں رکھتا ہوں, اس بنیاد پر میرا شمار بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں انہی کے ساتھ ہوگا, بھلے ہی و علم اعمل بمثل اعمالہم, ان کے جیسے اعمال رسول اللہ کی طرح صلی اللہ علیہ وسلم, ابو بکر کی طرح, عمر کی طرح رضی اللہ عنہما, ان کی طرح اعمال تو شاید میں نہ کر پاؤں, لیکن بہت ممکن ہے ان سے محبت کی وجہ سے, کیونکہ المرء مع من احببتا. اس سے کسی کو دھوکہ نہیں ہو جانا چاہیے کہ اللہ اس کے رسول کی محبت کا مطلب یہی ہے کہ ہاں میرے دل میں محبت ہے, عمل اس میں نہ ہو کہ بھئی مجھے اللہ کے رسول سے محبت ہے, بھلے ہی عمل نہ ہو, ایسا بالکل غلط ہے. یعنی یہ محبت کسی کام کی نہیں آئے گی. اس پہ کہ دعوے تو سب کرتے ہیں اللہ کے اس کے رسول سے محبت, ہاں اصل ایمان کی بنیاد پر جنت ملے گی انشاءاللہ, لیکن یہ کہنا کہ جو ہے مجھے اللہ اس کے رسول سے محبت ہے اور آدمی اعمال ہی چھوڑ دے, اس فکرے کے ساتھ غلط ہے. اللہ سے محبت کا تعلق مطلب ہی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بات پر عمل کیا جائے, نبی سے محبت کا مطلب ہی یہی ہے کہ نبی کی باتوں پر عمل کیا جائے. تو بہرحال اس حدیث مبارکہ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جو ہے یعنی استعداد کے لیے, کہ تیار کرنے کے لیے ایسے سوال کرنا کہ قیامت کب آئے گی, اب تو اس کی حاجت نہیں ہے, نبی کے سامنے ایک سوال آیا, نبی نے وہیں پر ختم کر دیا, اب اچانک کسی ایسے شخص سے جسے علم نہیں ہے ایسے ہی سوال کر دیا, تو آج اس کے لیے وہی جواب ہوگا جو رسول اللہ نے جواب دیے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن وہ صحابی کا سوال وہ کفار کے سوال کی طرح نہیں ہے.
اس نشست سے متعلق آخری بات وہ یہ ہے کہ ایک بڑی ایک بہت ہی معروف حدیث مبارکہ ہے، حدیث جبرائیل کے نام سے سب جانتے ہیں، متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری میں یعنی کتاب التفسیر میں، سورۃ اللقمان کی تفسیر میں دیکھیے، اور صحیح مسلم میں کتاب الایمان میں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے باہر سے آئے اور آ کر کے ایک مسافر کی طرح تھے، رسول اللہ کے سامنے بیٹھے صلی اللہ علیہ وسلم. میں تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا ہوں، سب کو معلوم ہے اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، یعنی اس حدیث کے روات کئی ایک ہیں صحابہ میں سے، عمر بن خطاب بھی ہیں، دیگر بھی ہیں، ابو ہریرہ بھی ہیں رضی اللہ عنہ. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جو ہے یعنی ایک شخص آئے، یعنی جبرائیل علیہ السلام آ کر کے ایمان کیا ہے سوال کیا، اسلام کیا ہے سوال کیا، احسان کیا ہے سوال کیا. میں ان تفصیلات میں جائے بغیر میرے موضوع سے متعلق بات یہ ہے، ایک سوال یہ بھی تھا کہ متى الساعة، قیامت کب آئے گی؟ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا مل مسئول عنہا بأعلم من السائل، یعنی آپ سائل ہیں، آپ جو جانتے ہیں وہ آپ جو آ کے مجھے بتاتے ہیں، میں اتنا ہی جانتا ہوں. یعنی مسئول سائل سے زیادہ نہیں جانتا ہے، یعنی آپ نہیں جانتے ہیں تو پھر میں بھی نہیں جانتا ہوں، یہ کہا اللہ کے رسول نے. شیخ ابن العثیمین رحمہ اللہ نے بہت ہی عمدہ بات آپ نے کہی ہے، وہ یہ اپنی تفسیر میں انہوں نے وہ اس آیت کریمہ کی تفسیر سے متعلق کہا کہ اعلم الملائکہ جبرائیل ہیں، سب سے زیادہ علم رکھنے والے فرشتوں میں جبرائیل ہیں. اعلم البشر اللہ کے رسول ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ انسانوں میں کسی کے پاس زیادہ علم نہیں ہے. اعلم الملائکہ اعلم البشر، دونوں کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ قیامت کب آئے گی، تو ان دونوں کے علاوہ کے لوگوں کا پھر کیا ہونا بتائیے آپ. تو کسی کو قیامت سے متعلق علم نہیں ہے. یہ بات کہہ کر کے شیخ ابن عثیمین نے کہا کہ آج کل دور حاضر میں جو یعنی سائنسی علوم کو سامنے رکھ کر کے جو بات کہی جا رہی ہے کہ 2021 میں قیامت آ جائے گی یا 2050 میں دنیا ختم ہو جائے گی، یہ سب تماشے ہیں، یہ سب کذب ہے، یہ سب نادانیاں ہیں، یہ سب جو ہے بس ایک شوق کہہ سکتے ہیں ہم، شوق ہے جو لوگ کہتے جا رہے ہیں. اس کا علم سوائے اللہ کے کسی کو نہیں معلوم ہے. معلوم کرانا ہوتا تو اللہ تعالیٰ رسول اللہ سے کرواتا صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے تو اللہ کے رسول کو حفی کہا کہ آپ کیا تحقیق کر کے آئے ہیں میرے پاس سے لوگوں کو بتانے کے لیے، تو ان کی کون سی تحقیق ہے، کہاں سے معلوم ہو گیا ان کو؟ یہ سب غیبیات میں سے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کب آئے گی وہ تو ہے ہی، اس سے متعلق تیار رہنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں سعادت نصیب فرمائے، اللہ سر خروی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ، والدین اور ہمارے کل معاونین، مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنائیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.